وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. محترم حضرات، ماں اور بہنوں، چھوٹے بچوں، سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے. اسی اللہ نے ہم کو یہ زندگی عطا فرمائی، خوشیاں عطا فرمائی، چھوٹے بچے دیے، اور دنیا کی ساری نعمتیں جو ہم کو دینا تھا اللہ نے ہم کو عطا فرمایا. اللہ نے جو کچھ بھی دیا، صحت، مال، دولت، بیوی، بچے، یہ سب کے سب نعمتیں جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. سورۃ القصص آیت نمبر 76 سے 83 تک کی آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھنی ہیں. صرف دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، اور آج جمعہ کا خطبہ انہی آیتوں پر ہمارا مشتمل ہے. اس سے پہلے میں ایک دو تین باتیں، شیخ البانی رحمہ اللہ نے ایک چھوٹا سا رسالہ لکھا ہے جس کا نام ہے بدع الجمعہ، جمعے کے دن کیا کیا بدعتیں ہوتی. اس میں دو تین، پورے تو میں نہیں کہہ سکتا، کچھ باتیں آپ کو کہہ سکتا ہوں. تو میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے وضو بنا کر آتے ہیں اندر، لیکن دو رکعت پڑھے بغیر بیٹھ جاتے ہیں، یہ بدعت ہے. سنت یہ ہے کہ آپ جمعے کے دن اندر آئیں وضو بنا کر، تو دو رکعت پڑھ کر بیٹھیں. بھلے خطبہ ہو رہا، خطبہ چل رہا ہو، لیکن آپ دو رکعت پڑھنے سے پہلے بیٹھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا. غلط ہو جائے گا کہ جو احباب بھی ایسا بیٹھ گئے ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ آپ دو رکعت پڑھ لیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا جو آ کر بیٹھ گئے تھے، بولا کہ قم، ارے اٹھ کر کھڑے ہو جائیے، دو رکعت نماز پڑھ لیجیے. بھلے جمعہ کا خطبہ ہو رہا ہو، آپ مسجد میں آتے ہیں تو دو رکعت مختصر سے پڑھ کے آپ بیٹھیں گے، اس سے پہلے نہیں بیٹھیں گے، یہی سنت ہے. اسی طرح شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس میں ایک جواب، ایک بات اور بھی لکھی کہ جمعہ جب ہو رہا ہے تو بہت سارے دو خطبوں کے درمیان ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں. بات صحیح ہے کہ جمعے کے دن ایک مبارک گھڑی ہے جس میں دعا قبول ہوتی ہے، دعا قبول ہوتی ہے، لیکن یہ وقت کون سا ہے اس کو مخفی رکھا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری روایات اس میں ہیں، لیکن خاص کر کہا کہ جمعے کے دن عصر کی نماز سے لے کر مغرب تک کا جو وقت ہوتا ہے، سورج غروب ہونے تک کا، یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ امام جب پہلے خطبے سے فارغ ہو کر بیٹھتے ہیں تو کہا کہ وہ وقت ہوتا ہے دوسرے خطبے کے کھڑے ہونے تک، تب دعا کر سکتے ہیں. آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا یہ صحیح نہیں ہے. اسی طرح شیخ البانی رحمہ اللہ نے ایک اور بات بھی اس میں لکھا ہے، کہتے ہیں خطیب جب قرآن کی آیت پڑھتے ہیں خطبے میں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو آپ درود پڑھیں گے، لیکن زور زور سے اللہم صلی علی محمد ایسے بولنا یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. آپ درود پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ایک اور چیز شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو اس میں لکھا ہے،
کہ ہم لوگ لوگوں کو حدیثیں سناتے ہیں، جمعے کے دن جلدی آنا چاہیے، مسجد میں آ کر بیٹھ جانا چاہیے، جمعے کا اتنا اتنا ثواب. صحیح ہے، بالکل ہے، حدیثوں میں ہے کہ اونٹ کے برابر کا ثواب ہے، ثواب ملتا جائے گا، جو جو حدیثیں ہیں. لیکن جلد بلا کر آپ اگر ایک گھنٹہ جمعے کا خطبہ دیتے ہیں تو یہ بدعت ہے. اب ایسے نادان بھی ہیں، اللہ ان کو دے دے، دیتے ہیں ایک ایک گھنٹہ جمعے کا خطبہ، 55 منٹ، 40 منٹس یا 50 منٹس جمعے کا خطبہ دیں گے تو چھوٹے، اب تو چھٹی کا زمانہ ہے، عام حالات میں جب اسکول ہوتے ہیں، آفیسز ہوتے ہیں، لوگ کھانے کا وقت جو بریک ہوتا ہے وہ چھوڑ کے آتے ہیں، چھوٹے بچے اسکول کا بریک چھوڑ کے آتے ہیں کہ جمعے کی نماز پڑھ لیں گے. اگر ایسے حالات میں اگر ایک گھنٹہ اگر خطیب خطبہ دیتا ہے تو کہا کہ خطبے کا لمبا ہونا، نماز کا چھوٹا ہونا، یہ نادانی کی علامت ہے، اچھی علامت نہیں. تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ بھی بدعت ہے، یہ بھی بدعت ہے. تو بہت ساری بدعتوں کا انہوں نے ذکر کیا ہے. تو کہا انہی بدعتوں میں سے ہی کیا کہ خطیب تلوار لے کے ٹھہر، تو عصا ہے کہیں، خطیب تلوار لے کے ٹھہرتا، بولا کہ اسے انہوں نے بدعت میں شمار کیا. تو بہر کہ یہ چند چیزیں ہیں. خاص کر پھر ایک بار میں ان تمام احباب سے کہوں گا کہ جو جمعے کے وقت آئے ہیں، دو رکعت پڑھے بغیر بیٹھ جاتے ہیں، اللہ اللہ، جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے اس کا خاص خیال رکھیں، بھلے وہ وضو ہی کیوں بنا رہے ہوں، آپ مسجد میں آ رہے ہیں، خطبہ ہو رہا ہے، تو آپ دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھیں. یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے. آپ کو نبی سے محبت ہے تو اس پر عمل کریں، ضرور عمل کریں گے، اس لیے کہ آپ نبی کے محبت کرنے والے لوگ ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ آپ دو مختصر دو رکعت نماز پڑھ لیں پھر بیٹھ جائیں، کوئی بات نہیں، بیٹھ جائیں. تو ایسے نہیں ہوگا جیسے دوسرے مسجدوں میں بریک دیتے ہیں، دو رکعت پڑھنے کے لیے بیچ میں بریک دیتے ہیں، ایسا سب ہمارے پاس نہیں. ہمارے پاس سنت کے مطابق ہوتا ہے، ان باتوں کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے، آمین. تو چلیے، ہمارے پاس یہ سورۃ القصص کی آیتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں، ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغى علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ اذ قال له قومه لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین. قرآن مجید کی، قرآن مجید کا ایک حرف زائد نہیں، اتنی ساری آیتیں. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں بار بار ذکر کیا، تو اللہ تعالیٰ نے وہی ان کے چچازاد بھائی قارون کا بھی ذکر کیا، جسے لوگ منور کہتے تھے. منور تورات بڑے خوش آواز میں پڑھتا تھا، قارون تورات کی تلاوت کرتا تو بہت اچھی آواز میں پڑھتا تھا، قراءت بڑی اچھی قراءت ہوتی تھی، لیکن منافق تھا، منافق تھا. موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا، اور اللہ نے اسے بہت دولت دی تھی، اس کے خادم، نوکر، چاکر، شاہی دربار لگتا تھا، بڑے اچھے کپڑوں میں سج دھج کر باہر نکلتا تھا، اس کی سواریاں ہوتی تھی جس کا نقشہ قرآن نے کھینچا ہے. چلیے سب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ قارون کی عادت آج ہمارے اندر تو نہیں ہے، اس طرح کی چیزیں ہمارے اندر تو نہیں آ گئی ہیں، کہیں اپنے دولت پر ناز ہے، کہیں کسی کو اپنے علم پر ناز ہے، کہیں کسی کو اپنے منصب پر ناز اور فخر ہے، اور پھر وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے. ایسے لگتا ہے کہ قارون اپنے قبر سے نکل گیا ہے، قارون اپنے قبر سے نکل گیا ہے، لوگ اپنے دولت اور سطوت کے بل بوتے پر اور اس نشے میں دھت جو چاہے کرنے کو تیار، کچھ بھی کر لیں، ہمیں کوئی روکنے والا نہیں، ہمارے پاس دولت ہے، مرتبہ ہے، منصب ہے، ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، ایسا ہو سکتا ہے. چلیے قرآن کیا نقشہ ہمارے پاس کھینچتا ہے. ان قارون کان من قوم موسیٰ، قارون یہ موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں سے تھا. اللہ نے دو الفاظ میں بتا دیا کہ کبھی نبی کے قوم سے ہونا بھی اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ اسے نجات دے. آپ سید ہیں، آپ کسی ایسے خانوادے سے ہیں
کسی ایسے خاندان سے ہیں جس میں دسیوں حاجی گزر چکے ہوں، بڑے بڑے علامہ گزر چکے ہوں، لیکن جب تک آپ کی مٹی نیکی نہیں ہے، آپ کے خمیر میں نیکی نہیں ہے، آپ کی طبیعت میں نیکی نہیں ہے، اللہ کے عذاب سے نہ آپ بچ سکتے ہیں نہ میں بچ سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کان من قوم موسیٰ، یہ قارون موسیٰ علیہ السلام کے قوم سے تھا، کہیں باہر سے نہیں آیا تھا، موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھائی تھا۔ فبغى علیہم، لیکن اس نے اپنی قوم سے بغاوت کی۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے لوگوں کے ساتھ ادھر جا رہے تھے تو وہ ادھر جا رہا تھا، اس نے فبغى علیہم، اپنے ہی لوگوں کو اس نے ستایا، اپنے ہی لوگوں پر اس نے ظلم کیا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واتیناہ من الکنوز، ہم نے اسے بہت سارے خزانے دیے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وآتیناہ من الکنوز، ہم نے اسے خزانے دیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خزانے اللہ دیتے ہیں، خزانے کون دیتے ہیں؟ اللہ نہیں کہ وآتیناہ، ہم نے اسے دیا۔ تو آپ کے پاؤں جیب میں ایک سکہ بھی آتا ہے، ایک پنی بھی آپ کی جیب میں آتی ہے، ایک روپیہ بھی آتا ہے، تو وہ اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ کہ خدارا آپ یہ نہ سمجھیں کہ میری محنت کا نتیجہ ہے، میں بڑا آئیڈیا والا، بڑا بزنس مین، میں ایسا ڈالتا پیسہ ہوں وہ آتا، بولا کہ ایسا نہیں آتا، اللہ دیا تو آتا، تیرے آئیڈیا کچھ کام کے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا وآتیناہ من الکنوز، کبھی زندگی کے کسی پل، زندگی کے کسی قدم پر یہ مت سوچو کہ یہ تمہارے آئیڈیا اور تمہارے ذہن کی وجہ سے تم کما رہے ہو، بہت غلطی میں ہو جاؤ گے، دھوکے میں پڑ جاؤ گے۔ اللہ نے اسی لیے اس تصور کو یاد دلایا وآتیناہ من الکنوز، ہم نے اسے اپنے خزانوں سے عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا یبسط الرزق لمن یشاء، اللہ جس کا رزق چاہے کشادہ کر دیتا ہے، جس کا رزق چاہے تنگ کر دیتا ہے۔ رزق میں برکت یہ نیمبو باندھنے سے، ڈوریاں باندھنے سے، ناریل باندھنے سے، یا کسی کی تصویر لگانے سے، یا دکان میں کسی درگاہ کی فوٹو لگانے سے دکان میں برکت نہیں آتی۔ وآتیناہ من الکنوز، اللہ تعالیٰ ہے جو تمہیں خزانوں سے مالا مال کرتے ہیں، اللہ کے مطیع بن جاؤ۔ اللہ لا ینال من لا ینال، اللہ کے پاس جو چیز ہے وہ اللہ کو خوش کر کے لی جا سکتی ہے، اللہ کو ناراض کر کے نہیں لی جا سکتی۔ کہتے ہیں وآتیناہ من الکنوز، ہم نے اتنے خزانے اسے دیے تھے، ما ان مفاتيحه لتنوء بالعصبة، وہ ٹریزری جو خزانے تھے، وہ خزانوں کی جو چابیاں تھیں وہ 70 خچروں پر لادے جاتے تھے۔ وہ زمانہ یہ لاری کا زمانہ نہیں تھا، یا وہ بڑے بڑے سواریوں کا زمانہ نہیں تھا، گدھے اور خچر تھے۔ خچر ایک جانور ہے جو گدھے سے رتی چھوٹا، گھوڑے سے رتی چھوٹا اور گدھے سے ذرا بڑا ہوتا ہے۔ تو وہ صرف خزانوں کی چابیاں 70 خچروں پر لاد کر لے جائی جاتی تھی، خزانے نہیں، خزانوں کی 21۔ اب خزانوں کی چابیاں اتنی ہوں تو اب خزانے کتنے ہوں گے؟ تو لیکن اللہ نے ایک شرط لگا دی وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولُو الْقُوَّةِ، تو اللہ تعالیٰ نے آگے چل کر کہا اِذْ قَالَ لَهُ قَوْمُهُ لَا تَفْرَحْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْفَرِحِينَ، قوم کے لوگوں نے کہا، قوم کے لوگوں نے جب اسے دیکھا، لا تفرح، زیادہ مت اچھل، کیا بولتے ہیں ہم لوگ بولے تو کیسا بولیں گے، زیادہ اچھل نہ کو با بولتے نہیں، قرآن نے بھی اسے کہا لا تفرح، زیادہ خوش ہونا کو بھائی، تو اب یہ کیا خوش ہونا بھی خراب کی، خوش ہونا غلط کیا؟ قرآن اور ایک جگہ کہتا ہے وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ يَنصُرُ مَن يَشَاءُ، روم جب جیت گیا تو مسلمان خوش ہو گئے، خوش ہونا اچھی بات، خوش ہونا غلط نہیں۔ کون سا خوش ہونا غلط ہے؟
جس میں دوسروں کو ڈیگریڈ کریں، دوسروں کو ذلیل کریں، دیکھا کیا کیسا کرم ہے، کیا سمجھا سمجھے، ایسے بولتے ہیں لوگ، ایسا نہ کو بولو، اللہ الٹے منہ گرا ڈالیں گا، اٹھیں گے نہیں پھر، اللہ ایک بار گرا دیا اٹھیں گے، کیسے کیسوں کو اللہ نے کیسے کیسے حالت میں پہنچا دیا، کبھی فخر نہ کریں، کبھی تکبر نہ کریں، نہ اپنی دولت پر، نہ اپنے علم پر، نہ اپنے خاندان پر، نہ اپنے سیاسی دبدبے پر، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ کبھی ایک ان کی آواز سے لوگ ڈرتے تھے، آج پاگل ہو کے گلیوں میں گھوم رہے ہیں، ہاں، اور منہ سے رال ٹپک رہی، پیچھے سے پاخانہ پیشاب نکل رہا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ یہ عبرت کا سامان ہے، آپ عبرت حاصل کریں۔ یہی بات قوم کے لوگوں نے قارون سے کہا، لا تفرح، بھائی زیادہ خوش نکو ہو جا بھائی، ان اللہ لا یحب الفرحین، بے شک اللہ ایسے زیادہ خوش ہونے والوں کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ خوش ہو سکتے ہیں، اللہ نے آپ کو دولت خوش ہو جائی، لیکن ایسی خوشی نہیں جس میں دوسروں کی حقارت ہو اور اپنی خدائی کا دعویٰ ہو، میں کیا کیا کر ڈالوں گا، رتی دیر میں بدل ڈالوں گا پورا، ایسے بولتے لوگ، بلا کہ ایسا مت بولو، ان اللہ لا یحب الفرحین، اس لیے کہ اللہ کا ایک اصول ہے، ان اللہ یعطی الدنیا، اللہ تعالیٰ دنیا اس کو بھی دیتا ہے جس سے راضی ہوتا ہے، اس کو بھی دیتا ہے جس سے راضی نہیں ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ دینداری، علم و دولت اسے دیتا ہے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اگر اللہ کسی کو دنیا دیتا ہے تو وہ یہ نہ سوچے اللہ کا میں محبوب ہوں اسی لیے اللہ نے مجھے اتنے پیسے دیے، ضروری نہیں۔ دنیا اگر ملتی تو قارون کو بھی دنیا ملی ہے، قوم کے لوگ نصیحت کر رہے ہیں اور کیا کیا باتیں انہوں نے کہیں، آپ گنتے جائیں۔ پہلے کیا کہا تھا انہوں نے، لا تفرح، لا تفرح، ان اللہ لا يحب الفرحین، زیادہ خوش مت ہو، ہاں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا، نمبر ون۔ دوسری چیز، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة، اللہ تعالیٰ نے جو پیسے دیے ہیں، جو دولت دی ہے، اس سے آخرت کو خرید لو، یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ کیسی آج ہماری حالت ہے، دین کے ایک کام کے لیے آپ کو کتنا منانا پڑتا، بھائی ذرا چندہ دو، بھائی ایسا کرتے ہیں، ویسا کر، تب جا کے تمہارا رتی ذرا دل میں آتا، اچھا ایسا نیک کام ہونے کو ہے کہ چلو، تب تمہارے منہ کا، خزانے کا منہ کھلتا، کیا کیا بولنا پڑتا معلوم، بتانا پڑتا، دیکھو ایسا کر لے کو، ویسا کر لے کو، تب جا کے تمہارا یقین آتا، اچھا ایسا کی، تب جیب میں سے ذرہ نکلتا۔ قرآن بولتا ہے، وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، اللہ تعالیٰ نے جو تجھے دولت دی ہے اس سے آخرت کو خرید لے۔ دولت اللہ اسی لیے دیتا ہے کہ آپ جنت خرید لیں، ورنہ اس دولت کا کیا فائدہ، جسے چھوڑ کر آپ مر جائیں گے۔ بچے اگر نیک نہیں ہیں تو آپ کی محنت کی کمائی پر عیاشی کریں گے، لڑ بھڑیں گے، عیاشی کریں گے، کیا تم دولت اس لیے چھوڑ جاؤ گے کہ تمہارے بچے عیاشی کریں؟ ارے اپنے پیسوں سے زندگی میں جنت خریدو، اپنے پیسے خیرات کرو، دعوت کے کاموں میں خرچ کرو، اصلاح کے کاموں میں خرچ کرو، اور کوشش کرو کہ اپنی زندگی میں اپنی جنت بنا لو۔ یہی قوم کے لوگوں نے قارون کو نصیحت کی تھی، وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ۔ ایک تیسری نصیحت یہ بھی کی، وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، جہاں تک دنیا کی بات ہے تو دنیا سے فائدہ اٹھاؤ، کوئی بات نہیں، اچھے کپڑے پہنو، اچھا کھاؤ، اللہ نے پیسے دیے ہیں، بخیلی مت کرو، بیوی بچوں کو اچھا کھلاؤ۔ تھوڑے لوگ ہیں زندگی بھر دو تین ڈریس پہ گزار دیتے ہیں، اللہ نے بہت دے رکھا ہے، آپ اچھا کھائیے، اچھا پیئے۔ آپ نے وہ حدیث سنا ہوگا، دنیا سے آپ کیا لے سکتے ہیں؟ اللہ کہتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخا بین سلمان و ابو الدرداء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان الفارسی، ابو الدرداء دونوں کے درمیان بردرہڈ کرایا، بھائی بھائی بنایا۔ جب مدینہ پہنچے تو سلمان فارسی نے دیکھا کہ ابو الدرداء کی جو بیوی ہیں بالکل میلے کچیلے کپڑوں میں ہیں، تو وہ زمانہ شاید حجاب کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، گھر کو آتے تھے دیکھا، بولا کہ کیا جی تمہارے کپڑے ایسے ہیں،
بولے میں کیا کروں, ہمارے نوش ہو کیا بھی ان کو دنیا کی فکرش نہیں, دن میں روزہ رہتے ہیں رات میں تہجد پڑھتے ہیں, دنیا کی کیا, میں اس بن سور کو کرنے کا کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا, تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے گھر گئے, کھانا تیار ہوا, تو سلمان ابو الدرداء نے کہا کہ آپ کھانا کھا لیں, میں روزے سے, نفل روزہ تھا دوپہر کا وقت, تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں, تمہیں کھاتے ہیں میں کھاتا ہوں, آپ نہیں کھائیں گے میں بھی نہیں کھاؤں. تو انہوں نے نفل روزہ ہے, روزہ توڑ دیا, ختم کر لیا, ان کے ساتھ بیٹھ کے کھا لیا. اب رات کا وقت ہوا, سونے کا ٹائم آیا, تو بولے کہ آپ سو جائیں, میں ذرا تہجد پڑھ لیتا ہوں قیام الليل. تو سلمان فارسی نے کہا نم, ارے سو جی خاموش, آرام سے سو گئے. اس کے بعد پھر ذرا دیر کے بعد دونوں اٹھے, دونوں نماز پڑھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہے تو کہا صدق سلمان, سلمان نے بالکل سچ کہا. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیکھو اللہ کا حق بھی تم پر ہے, ولنفسی کا علیہ کا حق تھا, اپنے آپ کا حق بھی تم پر ہے, تمہاری بیوی بچوں کا حق بھی تم پر ہے. اسی لیے ہم یہ نہیں کہتے کہ بیوی بچوں کو چھوڑ دو, ایک سال کے لیے آپ نکل جاؤ, پورا گھوم کو آ رہے ہیں ایک سال کے بعد. ارے تمہارے بچوں کا اسکول کا ایڈمیشن ہے, بیوی کی بیماری ہے, بچوں کی صحت ہے, گھر کا خرچ ہے, یہ سارا آپ دیکھیں, یہ بھی عبادت ہے, یہ ساری چیزیں عبادت ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ فرمایا لقمۃ تضع فی فم زوجتک, ایک نوالہ کھانا جو تم اپنی بیوی کو کھلاتے ہو اللہ اس پر بھی ثواب دے گا. اپنی بیوی کے ساتھ کبھی بیٹھو, ہاں ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤ, اپنے بچوں کو کھانے کا ادب سکھاؤ, یہ ثواب, یہ نیکیاں ہیں. تو اسی لیے کہا کہ ولا تنس نصیبک من الدنیا, دنیا سے جو لینا چاہتے ہو لو, جو حلال ہو, حرام نہیں. شریعت کے مطابق کپڑے پہنو, شریعت کے مطابق کھاؤ پیو گھومو پھرو, کوئی بات نہیں ہے جسے شریعت منع نہیں کرتی. ولا تنس نصیبک من الدنیا, اور ایک نصیحت جو اسے اللہ نے کہا واحسن کما احسن اللہ الیک. اللہ اکبر, قرآن, قرآن کے الفاظ دیکھی, کیا پیارے الفاظ ہیں, کیا انداز ہے. واحسن کما احسن اللہ الیک, قارون اللہ نے تیرے اوپر احسان کیا, گھر میں نوکر چاکر دیے, شاہی لباس پہنایا, عالی شان سواریاں اللہ نے تجھے عطا کی, لوگوں کے ساتھ تو بھی رتی احسان کر, اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ احسان کیا ہے, تو اللہ نے یہ ساری چیزیں تمہارے لیے نہیں دی ہیں, تمہیں اس لیے کہ تمہارا پیٹ اتنے 100 میٹر ہے, تمہارا پیٹ بھی اتنا ہے, تمہارے دوسرے کے پیٹ, کسی کا پیٹ ایسا کہیں ہے کہ مالدار کا پیٹ 100 میٹر لمبا ہوگا, غریب کا پیٹ اتنا رتی ہوگا, سب کا پیٹ ایک ہی سائز کا ہے, سب کو اللہ تعالیٰ برابر ہی دیتا ہے, کسی کو بڑھ کر دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ غریب کو بھی دو, کیا کرو, غریب کو دو, یہ سب تمہارا نہیں, بیواؤں کو دو, یتیموں کو دو, محتاجوں کو دو, بے قصوں کو دو, فقیروں کو دو, یہ اللہ تعالیٰ تمہیں بانٹنے کے لیے دیتا ہے, جو نیکی کے کام ہیں ان میں خرچ کرو. واحسن کما احسن اللہ الیک. پھر آگے قوم نے کیا نصیحتیں کی, دیکھیے اسی لیے اس کی تفسیر میں علماء لکھتے ہیں کہ قوم میں کچھ نصیحت کرنے والے بھی رہنے چاہیے. قوم نے کہا ولا تبغی الفساد فی الارض ان اللہ لا يحب المفسدین. ولا تبغی الفساد فی الارض, اس پیسوں کے بل بوتے پر, اس پیسوں کی ہمت پر زمین میں فساد مت مچاؤ. دیکھا جتنے فسادات ہوتے ہیں, گھر کی لڑیاں, مسجدوں کی لڑائیاں, مدرسوں کی لڑائیاں, زیادہ اس میں کس کا ہاتھ ہوتا ہے, پیسوں والوں کا ہاتھ ہوتا ہے, ان کو ایک نشہ ہوتا ہے, بالکل نشہ ہوتا ہے, کیا جاتا ہے میرا, جائے تو جان دے, 10 لاکھ 15 لاکھ جان دے, اسے پانی پلا کو چھوڑ دوں, کیونکہ اس نے محنت سے تھوڑے نہ کمایا, اس نے محنت سے تھوڑے کمایا. کہا کہ بھلے محنت سے کمایا ہو لیکن پیسہ اس کے لیے نہیں. ولا تبغی الفساد فی الارض, ولا تبغی الفساد فی الارض, زمین میں فساد مت پھیلاؤ, اس لیے کہ جنت ان لوگوں کے لیے نہیں. تلک الدار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. زمین میں جو فسادی ہیں, فساد مچاتے ہیں,
اپنے دولت کے نشے میں، اپنے منصب کے نشے میں، اپنی جوانی کے نشے میں، اپنے سیاسی رتبے کے نشے میں، ایسے لوگوں کے لیے جنت نہیں. قرآن نے قارون کو یہی کہا، وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، اگر کہیں آپ یہ سوچتے ہیں، میں سوچتا ہوں کہ آج میں بہت ویل سیٹلڈ ہوں، جو چاہے کر سکتا ہوں، کسی بھی ظلم کے پہاڑ توڑ سکتا ہوں، تو قارون کی اس بات کو یاد کر لیں. قوم کے لوگوں نے ساری باتیں کہیں، کیا کیا پیاری باتیں تھیں، لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین، وابتغی فیما آتاك اللہ الدار الآخرة ولا تنس نصیبك من الدنیا واحسن کما احسن اللہ الیک ولا تبغی الفساد فی الارض ان اللہ لا يحب المفسدین. اللہ فسادیوں کو پسند نہیں کرتا، اللہ فساد مچانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اس فہرست میں شامل نہ ہو جانا، بھلے وہ مرد ہو کہ عورت، فسادی عورت بھی ہو سکتی ہے، فسادی مرد بھی ہو سکتا ہے، دونوں غلط. قوم کی ساری نصیحت فرعون قارون نے سن لیا، اس لیے کہ نصیحت سننا ہر ایک کی بس کی بات نہیں. ذرا لوگوں کو ہم دیتے، انہوں کیا ہم نہ بولتے سو، ہاں انہوں ہم نہ بولنے تھے کہ انہوں اس قابل ہو گئے کہ ہم نہ بولنے کے، ایسے لوگ بولتے ہیں، ایسے بولنے والے ہم سنیں، انہوں جا کو ہم نہ بولنے کی، ہمیں کیسے لوگ آ کیسے کیسے. تو یہ اس بات قارون نے کہا، قرآن نقل کر کے کہہ دے کہ قال انما اوتیتہ علی علم عندی اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون من ہوا اشد منہ قوة واکثر جمعا ولا یسأل عن ذنوبہم المجرمون. ساری تقریر سننے کے بعد قارون نے کہا انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ جو خزانے مجھے ملے ہیں وہ میرے نالج کی وجہ سے ملے، میرا جو بزنس مائنڈ ہے، میرا جو آئیڈیا ہے، اس آئیڈیا پر میں نے سارا پیسہ کمایا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ قارون کا سا سوچ ہماری ہو، قارون کی سی فکر ہماری ہو، ہم سوچ لیں ہماری دولت کو، ہمارے چہل پہل کو دیکھ کر کے سب ہم نے بڑے اس بازوؤں کی ہمت سے کمایا ہے. اگر باڑوؤں کی ہمت سے کمانا ہوتا تو بڑے بڑے پہلوان ان کی جیبوں میں کچھ نہیں ہے. اور جو لوگ مریض دکھتے ہیں، جن کو دیکھ کر لگتا ہے کسی ہسپتال سے اٹھ کر آیا ہے، وہ 5-5 ہزار کروڑ کا مالک ہے. یہ تو ایسا ہی نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، کسی کو دے دیتا ہے. تو قارون نے جواب دیا قال انما اوتیتہ علی علم عندی. بعض لوگوں نے کہا کہ وہ اس میں اعظم جانتا تھا، اللہ کا اس میں اعظم جانتا تھا، اس لیے وہ دعا کر کے اتنا خزانہ جمع لیا. بات غلط ہے، اس لیے کہ وہ کافر تھا، اس کی دعا کا تو کوئی قبولیت کا سوال ہی نہیں ہوتا. البتہ آپ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، آپ اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ رزاق ہے، رزق دینے والا ہے. قارون جواب دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اس کا جواب دیا اولم یعلم، کیا وہ نہیں جانتا، ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون من ہوا اشد من، اے قارون تیرے سے پہلے بڑے بڑے سخت لوگ گزر چکے ہیں، جن کے بڑے بڑے قلعے تھے، بڑی بڑی چیزیں تھیں، ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، تیری کیا مجال ہے، تیری کیا حیثیت ہے، جس سے بڑے بڑے لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، قوتاً تس سے زیادہ وہ قوت کے مالک تھے، واکثر جمع ان کے پاس تیرے سے زیادہ تعداد تھی، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، ولا یسأل عن ذنوبہم المجرمون، گنہگاروں کو ان کے گناہوں کے تعلق سے پوچھا نہیں جائے گا. تو یہ آیت ہے، اب کسی کے من میں خوش ہو جاتا، اچھا نہیں پوچھے تو اچھا چنا، پوچھے تو نہ اللہ پکڑیں گے، اللہ گناہ کے تعلق سے پوچھتے اچھ نہیں بولتے تب تو اچھی بات ہے. تو بات ایسی نہیں ہے، قرآن کی اور آیتیں کہتی ہیں کہ ہم ہر آدمی کو اس گناہ کے تعلق سے پوچھیں گے. الگ الگ قیامت کے مشاہد ہیں، الگ الگ موقع ہیں، کسی موقع سے پوچھا جائے گا، کسی موقع سے پوچھا نہیں جائے گا، لیکن ہر ہر گناہ کا بدلہ وہاں حشر میں آدمی کو دینا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے قارون کو کہہ دیا کہ تم سے پہلے جو لوگ آئے وہ بڑی قوت میں تھے، بڑی تعداد میں تھے، ہم نے کسی کو نہیں بخشا. دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، یہ ہم سب کے لیے مثال ہے، یہ ہم سب کے لیے نمونہ ہے
کہ ہم کو اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے وہ جنت خریدنے کے لیے دیا ہے، ناز فخر کرنے کے لیے، دوسروں کو ذلیل کرنے کے لیے، دوسروں کو نیچے دکھانے کے لیے، فخر کرنے کے لیے، اپنے نام کی ڈھونگ، اپنے نام کا ڈنکا بجانے کے لیے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. کہا کہ ان پیسوں سے جنت خریدو، بیواؤں پر خرچ کرو، یتیموں پر خرچ کرو، دین کے کاموں پر خرچ کرو، اور مرتے ہوئے ایسے جاؤ کہ جنت تم نے خرید لی. اللہ اللہ، اللہ سب کو توفیق دے، اللہ سب کے مال و دولت میں اتنی برکت دے کہ وہ اللہ کے دین میں خرچ کریں. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب قارون نے نصیحت کو نہیں مانا، لوگوں نے نصیحتیں کی تھی، پانچ نصیحتیں کی تھی، آپ نے سنا کیسی کیسی نصیحتیں، اللہ تعالیٰ نے کہا فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، اس سے پہلے والی آیت ہے، کہتے ہیں فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ إِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. کہتے ہیں فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ، ایک دن کوئی فنکشن تھا یا عید کا کوئی دن تھا ان کے ہاں، اس دن وہ نکلا فی زینتہ اپنے، ویسے عام طور سے وہ نکلتا ہی معمولی لباس میں نہیں نکلتا تھا، پورے شان بان کے ساتھ نکلتا تھا، اس کے خادم، نوکر، چاکر، خزانے سارے جب باہر نکلتے تھے تو اب دیکھنے والے لوگ دو ٹائپ کے ہوتے تھے. آج بھی ہمارے پاس بھی کچھ لوگ دنیا داروں کو دیکھ کر بڑے عجیب تاثر لے لیتے ہیں، ہاں دیکھو جی ان کے پاس کیا گاڑی ہے، ان کی کیا انہوں کیسے ہیں، کیسا ان کا ڈریس ہے، ان کا موبائل ہے، انہوں کیسے، ایسے عجیب عجیب لوگ ہیں. کچھ لوگ ادھر دیکھتے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ، ارے تمہاری نگاہ اس طرف ڈالو ہی نہیں، إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، جن کو ہم نے دنیا دی ادھر دیکھو نہیں، دیکھو تو نہ یہ سمسیا، ارے دیکھو ہی نہیں، اسے چھوڑو، اگنور کرو. تو یہاں بھی ایسے ہی ہوا فخرج علی قومه فی زینته قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا، جو لوگ دنیا کی زندگی پر فوکس کرتے ہیں اپنی ساری توجہ، انہوں نے کہا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، اے کاش قارون کو ملے سر کا ہم نہ بھی ملیا تو کتنا اچھا رہا، قارون کو کیا کیا دے ڈالے اللہ، ہم نہ دیا تو کیسا اچھا رہا. جیسے آج میں نے نیوز پڑھا کہ دو مالداروں کو لے کے سارے ملک کو مالدار بنائے گا وہ، آج اس میں نیوز میں ہیڈ لائن میں دیا کہ انڈیا کے دو بڑے مالداروں کے نام دیا ہے، اس بیچ میں ہمارے وہ صاحب سارے انڈیا کو مالدار بنا دیں، لیکن اب تک تو کوئی مالدار بنا نہیں ہے، فقیر ہوتے جا رہے ہیں جی ایس ٹی دے دے کے، لیکن کہہ رہے ہیں مالدار بنا دیں، اب وہ کب بنائیں گے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. بہرکیف تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دو لوگوں نے کہا یریدون الحیات الدنیا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، یا اللہ ہم کو بھی ایسا ملا تو کتنا اچھا رہتا تھا جیسے قارون کو ملا ہے، یہ تمنا. لیکن تمنا کر سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ فلاں آدمی کو جتنی دولت دیا ہے اگر تو دیتا دے گا تو میں ایک مسجد بنا دوں گا، تیرے دین کے راستے میں خرچ کر دوں گا، ایک مدرسہ بنا دوں گا، ایک یتیم خانہ بنا دوں گا، آپ نیت کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ نیت کا ثواب آپ کو دے گا. یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ساتھ ساتھ ان لوگوں نے کہا انہ لذو حظ عظیم، ارے وہ تو بڑے نصیبے والا ہے، گڈ فرچون، یعنی بڑے نصیبے والا ہے، بڑی قسمت اللہ نے اسے دے دی، اتنی دولت اللہ نے دے دی. وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا وما يلقاها الا الصابرون. اب دوسرے لوگ تھے، انہوں نے کہا جو علم والے تھے، دیکھا آپ نے جو علم والے ہیں، علم والے فتنہ جب آتا ہے تو دیکھ کر پہچان لیتے ہیں، جو نادان ہیں فتنہ ختم کر کے جب جانے لگتا ہے تو پہچانتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے. تو اسی لیے علم والوں کی قدر کریں، علم والوں کی قدر کریں. علم والوں نے کہا وَيْلَكُمْ، ارے تمہارا برا ہو، تمہارا ڈولا نکلے بولتے نہیں، ویسے کہا تمہارا برا ہو، وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا،
ثواب اللہ خیر لمن آمن، اگر کوئی ایمان لا لے اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید رکھے وہ اس کے لیے بہتر ہے، نیک کام کرے یہ بہتر ہے ان خزانوں سے، قارون کے جو خزانے ہیں اس سے بہتر ہے وہ آدمی جو ایمان لائے اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید رکھے، لیکن ساتھ ساتھ کہہ دیا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ، لیکن کون یہ پائے گا جو صبر کرنے والا ہوگا، لیکن عام آدمی دنیا دیکھ کر پسر جائے گا، دنیا بھی ویسے خوبصورت اتنی ہوتی ہے، الدنیا حلوة خضرة، دنیا بڑی میٹھی ہوتی ہے، دیکھنے میں ہری بھری نکلتی ہے لگتی ہے، بڑے بڑے لوگوں کے پیر پسر جاتے ہیں، مگر وہ جس کو اللہ تعالیٰ ثابت قدمی عطا کرے، جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے الدنیا غری غیری، دنیا مجھے نہیں کسی اور کو دھوکہ دے، تو یہ دو طرح کے لوگ تھے جو قارون کو دیکھ کر یہ کہہ رہے تھے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھیے اللہ تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی ظالم کو مظلوموں کے سامنے سزا دیتے ہیں تاکہ مظلوموں کا دل ٹھنڈا ہو، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فخسفنا به وبداره الارض، یہ باتیں ہو رہی تھی کہ ہم نے قارون کو اس کے خزانوں محلوں سمیت زمین میں دھسا دیا، اللہ ابھی باتیں ہو رہی لوگ بول رہے ہیں قارون بڑا نصیبے والا ہے، قارون کے جیسا ہم نہ ملے تو اچھا، یہ باتیں ختم نہیں ہوئی کہ اللہ نے قارون کو زمین میں دھسا دیا، حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک آدمی اچھا ڈریس پہن کے اکڑ کے چل رہا تھا، ڈریس اچھا پہننا اچھی بات ہے لیکن اکڑ کے چلنا بری بات ہے، اللہ نے اسے زمین میں دھسا دیا، قیامت تک دھنستا رہے گا، تو میں سارے لوگوں سے پتا بھلا میں ہوں یا آپ، کچھ اچھا پہن لیتے ہیں تو چال ذرا سنبھل کے چلیں، چال ذرا سنبھل کے چلیں، باڈی لینگویج کچھ ایسی نہ ہو کہ محسوس کر لیں میں کچھ ذرا اسپیشل ہوں، تو ایسا نہ ہو کہ حدیث کہتی ہے کہ ہم زمین میں دھسا دیتے ہیں کبھی گرا دیتے ہیں، تو یہ ساری حدیثیں ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں فخسفنا به وبداره الارض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله، اللہ کے علاوہ کوئی اس کی مدد نہیں کر سکا، وما كان من المنتصرين، پھر آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واصبح الذين تمنوا مكانه بالامس، اور وہ لوگ جو اس کی جگہ ہونے کی تمنا کر رہے تھے، جو کہہ رہے تھے کہ ہاں ہم کو بھی ایسا ملا تو کیسے ہوتا تھا، یقولون، اور وہ کہنے لگے وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ، اللہ تعالیٰ جس بندے کی چاہے رزق بڑھا دیتا ہے، جس کا رزق چاہے کم کر دیتا ہے، لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، اگر اللہ کا احسان نہ ہوتا تو ہم بھی زمین میں دھنس جاتے، اگر اللہ نے ہم کو نہ بچا دیا ہوتا تو ہم بھی قارون کے ساتھ زمین میں دھنس جاتے، آج بھی قارون کی اولاد ہم دیکھ رہے ہیں، ایسے بھی کچھ ہیں جن کی طبیعتیں ہم دیکھ رہے ہیں، اپنی دولت پر اپنی سطوت پر ان کو ناز ہے فخر ہے، ایسے لوگوں کو اللہ کی نایتوں سے عبرت لینے چاہیے، عبرت لینی چاہیے، اللہ کی یہ پکڑ کبھی بھی کسی بھی وقت کسی بھی آدمی پر آ سکتی ہے، مجھ پر یا کسی اور پر، اللہ تعالی ہم سب کو ایسے عادات خبیثہ سے بچائے رکھے، وَيْكَأَنَّ، انہوں نے کہا لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، آخر میں اللہ نے کہا تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةِ، یہ آخرت کا گھر ہے جنت ہے، نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ، ان لوگوں کے لیے ہم نے رکھا ہے، لَا يُرِيدُونَ عُلُوًا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا، جو زمین میں بڑپن نہیں چاہتے ہیں، زمین میں اپنے آپ کو یہ نہیں بتاتا میں بڑا آدمی، میں بڑے فیملی کا آدمی، بڑے سوسائٹی کا آدمی، یہ نہیں چاہتے ہیں، وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، انجام تقوی والوں کے لیے، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے، دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، کوشش کریں اپنے اندر اچھی عادتوں کو پیدا کریں، اللہ سے دولت مانگیں، اگر آپ اس کی سمجھتے ہیں کہ ہم محتاج ہیں تو اللہ نے محتاجی دور کرنے کے طریقے بتلائے ہیں، اگر اللہ نے آپ کو دولت دے دی ہے تو اس دولت سے جنت خریدنے کی کوشش کریں، میرے لیے اور اپنے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، قرآن کی آیتیں جو پہلوں کے قصے سنا کر ہمیں انتباہ کیا گیا، خبردار کیا گیا کہ
کہ اس کا انجام دیکھ لو اور اپنے انجام کی فکر کرو اور کوشش کرو کہ جنت خرید لو جو دولت اللہ تعالیٰ نے دی ہے. وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے. الہ العالمین ہم جتنے بھی ہیں سب کے جھولیوں کو تیرے خزانے سے بھر دے. یا اللہ تو رزاق ہے, ہم تب کے رزق و روزی میں برکت عنایت فرما, حلال روزی عنایت فرما. یا اللہ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں پر رحم فرما. یا اللہ غزہ کے وہ تمام مسلمان جو اسرائیلی ظالموں کے شکنجے میں ہیں, یا اللہ ان تمام کو ظلم اور بربریت سے نجات عطا فرما. میں سارے لوگوں سے کہوں گا, بھلے بہت دن ہو چکے ہیں غزہ کی جنگ کے لیے, آپ نہ بھولیں, ہر نماز میں ان کے لیے دعا کریں. ابھی رفع کراسنگ بارڈر میں ابھی بھی بچے تڑپ رہے ہیں, ہسپتال وہاں موجود نہیں ہیں, اور وہ لوگ ظالم بربریت کا نشانہ بن رہے ہیں. تو آپ کا اور میرا فرض بنتا ہے کہ ان کے لیے ہم دعا کریں, اللہ ان کی مدد فرمائے. آمین. اے الہ العالمین جو لوگ بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما. اے الہ العالمین جو لا ولد ہیں انہیں اولاد کی نعمت عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفایابی عطا فرما. یا اللہ جو نوجوان انہیں صالح خانتہ عابدہ نیک بیویاں عطا فرما. جو بچیاں ابھی شادی کے لائق ہیں یا اللہ انہیں صالح مرد ان کی زوجیت میں عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے جو مرحومین ہیں, یا اللہ جو لوگ ہمارے یہاں سے جا چکے ہیں, دنیا سے جا چکے ہیں, انتقال کر چکے ہیں, یا اللہ ان تمام کی مغفرت فرما, ان کی خبروں کو جنت قدا بنا دے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواب ملک کریم الرحیم.